صحت کے حوالے سے ملک اس وقت حالت جنگ میں ہے، اور اس جنگی حالت میں ہمارے صف اول کے سپاہی بن کے ملک و قوم کی خدمت کرنے کے لیے پیش ہیں ہمارے ملک کے ڈاکٹرز، ہمارے پیرامیڈکس، ہمارے نرسز اور ہمارے سینیٹری ورکرز. ملک و قوم آپ کے اس اولین قربانی کو احترام کی نظر سے دیکھتی ہے، اور میرے طرف سے اور پورے ملک و قوم کی طرف سے آپ کی عظیم خدمات کو سلام.